जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप सब साथियों का, दोस्तों का, कारकुनों का। आज हम फैसलाबाद में अपने डिविजनल अजलास में हाज़िर हुए हैं और ये अजलास बसिलसिला एक तो हमारा तंजीमी इशूज़ चलते रहते हैं, साथ साथ वो है, और जो पीडीएम ने मार्च अनाउंस किया था और फिर बदी वजूह वो मुलतवी हुआ, उसके दौरान हमने ये फ़ैसला किया था कि वो मार्च क्योंकि 26 तारीख से शुरू हो रहा था और कोई 30 तारीख के गिर्द हमारा ख्याल था कि हम रावलपिंडी पहुंच पाएंगे और फिर 2-3-4 दिन का क़याम था। सो गड़ी खुदा बख्श वापस पहुंच के 4 अप्रैल को भुट्टो शहीद की बरसी की तकरीब मुनक्कद करना मुमकिन नहीं था। इसलिए चेयरमैन साहब ने फ़ैसला किया कि भुट्टो शहीद की बरसी हम उनकी जाए शहादत या शहर शहादत में मनाएंगे। उसके बाद लॉन्ग मार्च मुलतवी हुआ, उसकी नई डेट आएगी, लेकिन क्योंकि हमारी तैयारियां मुकम्मल थीं और चेयरमैन साहब ने ऐलान किया हुआ था, लिहाजा इस फैसले को जारी रखा गया कि पीपल्स पार्टी भुट्टो शहीद की बरसी की तकरीब जो है वो रावलपिंडी में मनाए। और उसके लिए हम सारे कारकुनों से राब्ते कर रहे थे, मुख्तलिफ डिवीजन्स के अंदर, डिस्ट्रिक्ट के अंदर। हम पंजाब में, सिंध में, कश्मीर में, केपी में, हर जगह पे, और उसकी भरपूर तैयारियां थी। इससे पहले तो हम मार्च की तैयारियां कर रहे थे, लेकिन साथ ही साथ जब मार्च मुलतवी हुआ तो इसकी तैयारी शुरू हो गई। और हमने अभी तक इब्तदाई मीटिंग पिंडी डिवीज़न की है, गुजरांवाला डिवीज़न की है। परसों हम गुजरांवाला थे, कल हम साहिवाल डिवीज़न में थे। आज आपके पास हाज़िर हुए हैं और आज रास्ते में चेयरमैन साहब से बात हुई तो वो कंसल्टेशन कर रहे थे। उनको एडवाइस दी गई है कि इस वक्त पंजाब में कोरोना की सूरत हाल, ख़ास तौर पर रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, उस पूरे एरिया में, आपके यहाँ भी ऐसा ही है, लेकिन वहाँ इसकी शिद्दत बहुत ज़्यादा है। लिहाजा इसको सामने रख के फ़ैसला किया जाए। तो थोड़ी देर तक शायद पार्टी फ़ैसला करके चेयरमैन साहब को अनाउंस करेंगे। हमें रास्ते के दौरान सफ़र में मुकम्मल पता नहीं था, लेकिन अगर ये तकरीब यहाँ इज्तिमाई तकरीब न भी हुई तो इसकी दूसरी सूरत जो है कि हर ज़िला के अंदर पार्टी कारकुनान भुट्टो शहीद और पीपल्स पार्टी के शहदा के लिए कुरान खानियाँ करेंगे, लेकिन इसका ऐलान चेयरमैन साहब खुद फरमाएंगे। अभी मैं हतमी तौर पे इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो भी तब्दीली होने जा रही है बुनियादी तौर पे, क्योंकि कोरोना की सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है और आप सारे अब आप जानते हैं कि पिछले साल सिंध में हालात ख़राब थे, तो चेयरमैन साहब ने कोरोना की सूरत हाल के पेश नज़र भुट्टो शहीद की बरसी मुलतवी कर दी थी, बरसी की तकरीब। और अभी जो फ़ैसला वो लेने जा रहे हैं या लेंगे, वो बुनियादी तौर पे इस अवामी इशू को सामने रख के ही लेंगे कि अवाम की ज़िंदगियों को ख़तरे में ना डाला जाए। और हमारी कोशिश और ख्वाहिश थी कि हम 4 अप्रैल को
پیپلز پارٹی کا ایک بڑا اجتماع سارے دوستوں کو ساتھ لے کے وہاں پہ کریں اور ہم اس حکمران کو یہ پیغام دیں کہ پی ڈی ایم کی ایک جماعت آئی ہے تو ایک سیل رواں ہے، اگر 10 جماعتیں آئیں تو پھر تم کہاں ہوگے؟ لیکن جو صورتحال سامنے آئی ہے اس کی وجہ سے کچھ تعطل نظر آ رہا ہے۔ اس کے باوجود ہم اس حکومت کے خلاف متحد ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں میں جو زہر بھرا ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، لاقانونیت ہے، عدم تحفظ ہے، اداروں کے اوپر مسٹرسٹ ہے، اور ان حکمرانوں کا مسلسل حقائق سے فرار ہے، یو ٹرن کی پالیسیاں ہیں۔ اور ابھی آج صبح میں دیکھ رہا تھا کہ مزید آرڈیننس جاری کر کے جن منی بجٹس کا ہمیں خدشہ تھا وہ منی بجٹ آ گئے۔ یہ بجلی کے بلوں پہ بھی کوئی اندازاً 10% ریگولیٹری ڈیوٹی اس طرح کا کوئی ٹیکس لگانے لگے ہیں۔ یہ 150 ارب کے قریب جو سبسڈیاں مختلف اشیاء خورد و نوش پہ یا پاکستان کے عوام کو سہولت کی صورت میں دی گئی تھی، ان سبسڈیز کو وڈرا کرنے کے پروگرام میں ہیں۔ اس کا فیصلہ انہوں نے کر لیا، آرڈیننس جاری ہو گیا ہے، اور ہم اس معاملے کو مکمل طور پہ مسترد کرتے ہیں۔ ہم نے پہلے ہی اس اپریہنشن کے تحت اس کو مسترد کیا تھا۔ یقین کیجئے میں کل پاک پتن میں تھا، 2 بڑے عجیب واقعے ہوئے۔ ہم بازار میں سے گزر رہے تھے دربار بابا صاحب کے پاس سے، تو وہاں سارا بازار ہمارے استقبال میں تھا، تو ایک موٹر سائیکل پہ ایک میاں بیوی جا رہے تھے۔ اس ہماری بہن نے ہمیں سلام کیا، ہاتھ ہلایا، میں نے بھی ان کو ہاتھ ہلایا، ویلکم کر رہی تھی۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی جی مہنگائی دا کچھ کرو، مہنگائی کو جان چھڑاؤ۔ اور دوسرا میرے ساتھ واقعہ اسی شہر میں اسی جلوس میں ہوا کہ چھوٹے چھوٹے بچے 8-8 7-7 سال 10-10 سال کے ہاتھوں میں پیپلز پارٹی کے جھنڈے لیے بازار میں ہم آہستہ آہستہ چل رہے تھے، وہ ساتھ ساتھ بھاگ رہے تھے اور وہ نعرے لگا رہے تھے، اور ان میں ایک بچہ بڑے جوش سے نعرے لگا رہا تھا جو اس کے گھروں میں ہونے والی گفتگو یا ان شہروں اور ان آبادیوں میں ہونے والی گفتگو کی آواز تھی، اور وہ نعرہ تھا کہ مہنگائی کو پھانسی دو۔ یقین کریں تو جس طرح ہم جیو بھٹو کے نعرے لگاتے ہیں ردم میں، وہ اسی ردم میں بچہ نعرے لگوا رہا تھا کہ مہنگائی کو پھانسی دو، مہنگائی کو پھانسی دو۔ جو بات ننھے معصوم بچوں کی زبان پہ ہے، جو خواتین و حضرات کی زبان پہ ہے، جو شہر و گاؤں میں یکساں، ہر کلاس میں یکساں، ہر جگہ ہر گھر کا یہ مسئلہ ہے، اور اب تو بچے بھی بلبلا پڑے۔ اب اس حکومت کا جانا بہت ضروری ہے۔ کل نیب نے مریم بی بی کو آج کے لیے طلب کیا تھا۔ ہم نے ان کے دفتر مسلم لیگ کے اکٹھے ہو کے یہ اعلان کیا تھا کہ نیب اگر ان کو پیشی پہ بلاتا ہے تو ہم ساری جماعتیں ان کے ساتھ نیب کے اس گنڈا گردی، اس صرف ریاستی طاقت کے طور پہ اپوزیشن کو دبانے کی پالیسی کہ جب بھی کوئی حکومت کے خلاف موو ہوتی ہے نیب کو نوٹس یاد آ جاتے ہیں، لیکن نہ آٹا چوروں کو نوٹس ہے، نہ چینی چوروں کو نوٹس ہے، نہ بجلی چوروں کو نوٹس ہے، نہ تیل چوروں کو نوٹس ہے، نہ دوائیوں چوروں کو نوٹس ہے۔ سینکڑوں ارب روپے کھا گئے، کمیشن انہوں نے بنائے، رپورٹیں ان کمیشنوں کی آئیں، کچھ نہیں ہوا، وہاں نیب نہیں ہلتا۔ ان کو بی آر ٹی نظر نہیں آتا، اس کے اوپر نیب نوٹس نہیں لیتا۔ ان کو معلم جبہ کیس نظر نہیں آتا، وہاں نوٹس نہیں لیتا۔ صرف اپوزیشن کی جماعتوں کو
ان کی قیادت کو یوں مدون کر کے اور حکومت کے ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے۔ کل بھی میں نے کہا کہ ہم احتساب کے نظام کے حق میں ہیں،